جناب خاور نقشبندی کے بعد بلا تاخیر بلا شعر بلا حرف و مصرع الحاج محمود الحسن اشرفی درود پاک اللہ علیہ وسلم. جلدی سے قصیدہ بردہ شریف سے اور توبہ سے چند مصرے پیش کر رہا ہوں. درود پاک پہ شریف ہو درود تجھ پہ بھی آمنہ, تیرے چاند پر بھی سلام ہو. سیدہ آمنہ کا نام آیا ہے تو کہہ دیجئے سبحان اللہ. ہو درود تجھ پہ بھی آمنہ, تیرے چاند پر بھی سلام ہو. تیری گود کتنی عظیم ہے, ملا جس کو ماہ تمام ہے وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں. یہی پھول خار سے دور ہے, یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں. اے مظہر نور خدا بلغ العلا بکمالہ, مولا علی شیر خدا کشف دجا بجمالہ. حسنین جان فاطمہ حسنت جمیع خصالہ, سید محمد مصطفیٰ صلو علیہ وآلہ. ربیع النور امیدوں کی دنیا ساتھ لے آیا, دعاؤں کی قبولیت یہ ہاتھوں ہاتھ لے آیا. خدا نے نا خدائی کی, خود انسانی سفینے کی کہ رحمت بن کے چھائی. بارہویں شب اس مہینے کی ازل کے روز جس کی تھوم تھی وہ بارہویں شب ہے, جو قسمت کے لیے مقسوم تھی وہ بارہویں شب ہے, جہاں میں جشن صبح عید کا سامان ہوتا تھا. ادھر شیطان کتنا اپنی ناکامی پہ روتا تھا, بہر سو نغمائے صلی علی گونجا فضاؤں میں. خوشی نے زندگی کی روح دوڑا دی ہواؤں میں. سحر کا وقت تھا, معصوم کلیاں مسکراتی تھی, ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی. ابھی جبریل اترے تھی نہ تھے کعبے کے ممبر سے, کتنے میں صدا آئی گے عبداللہ کے گھر سے. مبارک ہو شہ ہر تو سرا تشریف لے آئے, مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. محمد سید الکونین والثقلین,
محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. هو محمد فخر عالم بادشاہ انس و جان سرور کونین سلطان عرب شاہ عجم. ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم. عرض کی جبریل نے اے شاہدی اے محترم آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم. نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے آقا. حسینوں محجبینوں نازنیوں تو بہت سے ہیں مگر کوئی میرے سرکار جیسا ہو نہیں سکتا. نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے. کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے. زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. هو الحبیب الذی ترجى شفاعته لكل هول من الاحوال مقتحم. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا على النبي واهل البيت كلهم. مجھ سے قبل بھائی خاور نقشبندی پڑھ رہے تھے اور بہت خوبصورت پڑھ رہے تھے. میں چاہ رہا تھا وہ میری ایسے جلدی نہ کریں تو میں اگلی محفل میں چلا جاؤں, واپسی ہو کر آتا میں. تو انہوں نے بہت ہی مختصر کر دیا, بہت اچھا پڑھ رہے تھے. اللہ تعالیٰ ان کے فضل میں اقبال بلند فرمائے. بس دو شعر آخر میں پیش کر رہا ہوں اور اس کے بعد انشاءاللہ آپ سے اجازت. درود پاک. یا رب میں گناہگار ہوں توبہ قبول ہو اسی آنکھ شرمسار ہوں توبہ قبول ہو. جان سوز و دل فگار ہوں توبہ قبول ہو. سر تاپا ان کے سار ہوں توبہ قبول ہو. توبہ قبول ہو میری توبہ قبول ہو. گزری تمام عمر میری لہ و لعب میں نیکی نہیں ہے کوئی عمل کی کتاب میں. صالح عمل بھی کوئی نہیں ہے حساب میں. دست دعا بلند ہے تیری جناب میں. توبہ قبول ہو میری توبہ قبول ہو. توبہ قبول ہو ہم سب کی توبہ قبول ہو. آمین بجاہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. ماشاءاللہ مختصر اور جامع انداز میں جناب الحاج محمود الحسن اشرفی اپنی عقیدتیں اور محبتیں نظر کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے. اور
ہم بہت جلد انشاءاللہ ہدیہ درود و سلام اور دعا کی جانب بڑھیں گے. دعا فرمانے کے لیے میں گزارش کروں